लेकिन जो भट्ठे के लोग हैं ना, वो आदमी लोग हैं, अकेली औरत को देखे तो वो बदतमीज़ी भी पेश करते हैं, बहुत बदतमीज़ी पेश करते हैं। मिट्टी को मैं वो कईयों से बनाती हूँ मिट्टी को, तो मेरे हाथों में छाले पड़ जाते हैं। फिर मेरा बेटा छोटा सा है, वो 8 साल का है, वो मेरे साथ चलता है तो उनके हाथों में छाले पड़ जाते हैं। हमारे ऊपर लाख रुपया कर्जा है, इसलिए हम दे नहीं सके, तो वो बच्चों को और मुझे अज़ियत देते हैं कि आप काम करें, क्योंकि पानी भी ठंडा है, मिट्टी भी ठंडी है। जो बच्चे नाल मेरे ऐसे रुलते हैं कि मैं सबको लेके काम करने जाती हूँ। जब इनका शौहर फौत हुआ तो इन्होंने उसकी तदफीन के लिए भट्टे से कर्ज लिया और कर्ज लेके उनकी तदफीन की, और वो कर्ज आज भी इनके सर पर चढ़ा हुआ है। अगर अल्लाह का नेक बंदा इनका कर्ज उतार सकता है या किसी किस्म की कोई इमदाद कर सकता है, इनके बच्चों के सर पर हाथ रख सकता है, तो स्क्रीन पर शो होने वाले नंबर पर रब्ता कर सकता है। अगर अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मुजाहिद नयाब आपकी खिदमत में हाजिर और आप देख रहे हैं अमन पॉइंट। इस वक्त एक देहात में मौजूद हूँ और मेरे साथ बैठी अब जिस खातून को देख रहे हैं, बड़ी दर्दनाक कहानी है। इनके हालात कुछ इस तरह के थे कि जब शौहर फौत हुआ तो जिस भट्टे पर इनका शौहर काम करता था, ईंटों वाले भट्टे पर, उस भट्टे से ये कर्ज लेके अपने शौहर की तदफीन करती हैं, जो ख़त्म वगैरह होता है वो करवाती हैं। उसके बाद आज हालात इस तरह के हैं कि वो कर्ज उतारने के लिए इनको उसी भट्टे पर काम करना पड़ा। 4 बच्चों की माँ है, बेसहारा है, शौहर फौत हो चुका है और आज गुर्बत के आलम में मजबूरी में मीडिया पर आना पड़ा है। मैं बात करके जानूँगा कैसे शौहर फौत हुआ और भट्टे पर काम एक खातून कैसे करती है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उम्र कितनी है? उम्र 27 साल। मुझे बताएं कि शौहर जो है कब फौत हुआ, कितनी देर हो गई है? 1 साल हो चुका है कि वो गुजरे हुए को। 1 साल हो चुका है? क्या शौहर आपका कैसे फौत हुआ था? वो बीमार थे, इसलिए कि उनका इलाज नहीं करा सके। भट्टे में काम करते थे, ईंटें निकालते थे, तो वो सर्दी लगी, ऐसा सर्दियों का नमूनिया का शिकायत हुई कि वो गुजर गए। यानी कि भट्टे पे काम करते करते सर्दी हुई और ठीक से इलाज नहीं हो पाया और उनकी डेथ हो गई जी। कितने बच्चे हैं? बच्चे 4 हैं। 4 बच्चे हैं। जिस तरह आपने ऑफ कैमरा बताया कि हालात बड़े तंग हैं, बड़ी मुश्किल है, कैसे गुजारा हो रहा है अभी? बहुत गुजारा मुश्किल हो रहा है। वो अज़ियत देते हैं, वो कहते हैं अगर कर्जा हमारे ऊपर लाख रुपया कर्जा है, इसलिए हम दे नहीं सके, तो वो बच्चों को और मुझे अज़ियत देते हैं कि आप काम करें। अच्छा। लेकिन वो ऐसा तरस नहीं करते कि चलो इनका शौहर नहीं है तो हम इसे माफ़ कर दें, वो माफ़ ही नहीं करते। वो भट्टे वाले जो हैं वो आपको और आपके बच्चों का अज़ियत देते हैं कि यहाँ पर काम करें। जी। फिर मैं छोटे छोटे बच्चे लेके काम करती हूँ सर्दी में, क्योंकि पानी भी ठंडा है, मिट्टी भी ठंडी है। जो बच्चे नाल मेरे ऐसे रुलते हैं कि मैं सबको लेके काम करने जाती हूँ। फिर भी वो आप अपनी स्क्रीन पर वो छोटे इनके बच्चे देख रहे हैं और इमेजिन करें कि वो बच्चे जब अपनी माँ के साथ इन ठंडी दिनों में सर्दी में ठंडी मिट्टी में जाके काम करते होंगे, कितना मुश्किल वो लम्हा होगा। एक माँ अपना घर चलाने के लिए जब भट्टे पर काम करके कर्ज उतारती है तो कितना मुश्किल लम्हा होगा। कितनी देर हो गया भट्टे पे काम कर रही है? भाई पहले सब करते थे, जब से मियाँ नहीं है तो बच्चे मेरे साथ करते हैं। पूरा साल हो गया है काम करते, और वैसे हमको 3 साल हो चुके हैं कि काम भट्टे पे करते हैं, लेकिन उनको साल हो गया है। यानी कि शौहर जब फौत हुआ है उसके बाद आप भट्टे पे काम करना आपने शुरू किया है? जी। उनके बाद कितनी देर हो गई है? पहले भी करती थी तो, लेकिन बाद में तो बहुत अज़ियत देते थे, फिर मैं बच्चों के साथ चली गई काम करने। कितनी देर हो गई है भट्टे पे काम करते आप? भाई पहले मैं घरों में काम करती थी, उसके बाद मैं भट्टे पे मुझे 7 से 8 महीने 9 के करीब हो गए हैं कि जो मैं काम करती हूँ भट्टे पे। जी। भट्टे पे काम करने की क्या मजबूरी है? वो आपको ज़बरदस्ती करवा रहे हैं कि पैसे उतारे हैं या फिर मजबूरी है? हालात कैसे हैं? भाई मजबूरी भी है, वो भी तंग करते हैं। मजबूरी भी बहुत है, क्योंकि बच्चों का पेट पालना। मेरे बच्चे पढ़ते थे, उसके साल हो गया कि मेरे बच्चे स्कूल भी नहीं जा रहे। 1 लाख रुपया जो कर्जा है 9 महीने में अभी तक उतरा नहीं है? नहीं उतरा, क्योंकि मैं अकेली हूँ। कोई 300 ईंट निकाल ली, 400 निकाली, छोटे छोटे बच्चे हैं, वो कौन सा निकालते हैं। कितने की दिहाड़ी बन जाती है वहाँ पे? वो वैसे 2-2.5-300 का काम हो जाता है, जिसमें वो काटते हैं। तो मैंने कभी भी ऐसा सर्दियों में काम वो चलाते हैं, सर्दियों में काम नहीं होता बच्चों से भी मुझसे भी। तो कोई बच्चा बीमार हो गया, बच्चे को तकलीफ़ होगी, मुझे ठंड लग गई, क्योंकि छोटा बच्चा मेरा जो है ना वो 2.5 साल का है, और 2 साल 2.5 साल का भी नहीं हुआ। वो दूध पीता है, जब मेरा दूध पीता है तो वो बीमार हो जाता है सर्दी की वजह से।
یعنی کہ صرف 300 روپے میں آپ وہاں پر کام کرتی ہیں، ڈیلی کا 300 کماتی ہیں؟ بس اتنا ہی ہے، عورت کتنا کما سکتی ہے؟ 4 بچوں کا پھر کیسے آپ گزارا کرتی ہیں 300 روپے میں؟ ناظرین بڑا مشکل سی یہ حالات ہے، یقین کریں کہ لوگ اپنی عیاشیوں کے لیے روزانہ کے لاکھوں روپے لگا دیتے ہیں، اور یہ ماں 4 بچوں کے ساتھ صرف 300 روپیہ روزانہ ٹھنڈی اینٹیں ٹھنڈی مٹی کے ساتھ بنا کے، مجھے اس بات پہ بڑا عجیب سا محسوس ہو رہا ہے کہ 300 روپے 4 بچے آپ کیسے گزارا کرتی ہیں؟ بہت مشکل بھائی گزارا ہوتا ہے۔ میں تو کہتی ہوں کہ کوئی ایسا اللہ کا نیک بندہ ہو جو ہماری مدد کرے، میرے بچوں کی مدد کرے اور ہمارا قرضہ کم ہو جائے، تو میں تو بہت دعائیں دوں گی اس کو کہ کوئی ایسا میرا وسیلہ بنے۔ انشاءاللہ اللہ کی ذات کرم کرنے والی ہے، اور اللہ کی ذات سب قرض اتارنے والی ہے، بندے صرف وسیلے ہوتے ہیں، اور جب وہ ذات بنانے لگتی ہے تو میں کہتا ہوں بڑے بڑے وسیلے بن جاتے ہیں۔ بھٹے والے کس طرح تنگ کرتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ آپ نے قرضہ لیا تھا، ہم نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ آپ نے دنیا میں رہنا ہے یا نہیں رہنا ہے، ہمارا قرضہ ہے، ہمارے پیسے ہیں، ہمارے واپس کرو یا کام کرو، وہ تھوڑا کر لو لیکن کام کرو، لازمی کام کرو، کہ اگر میں یہ کام کرتی ہوں نا تو نہ تو میں بچے پڑھا سکتی ہوں، نہ میرا پیٹ پلتا ہے، لیکن بہت مشکل گزارا ہے۔ اگر جب مٹی کو میں وہ کئیوں سے کہتے ہیں نا کہ وہ بناتی ہوں مٹی کو، تو میرے ہاتھوں میں چھالے پڑ جاتے ہیں۔ پھر میرا بیٹا چھوٹا سا ہے، وہ 8 سال کا ہے، وہ میرے ساتھ چلتا ہے تو ان کے ہاتھوں میں چھالے پڑ جاتے ہیں۔ پھر وہ کہتا مما مجھے درد ہوتی ہے، پھر میں رو رو کے کہتی ہوں کہ بیٹا میں کیا کروں، میں کیسے کروں؟ میں بس پھر اللہ سے دعا مانگتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ایسا کوئی نیک فرشتہ بنا کے بھیجے کسی کو کہ جو ہمارا جب وسیلہ۔ بچے یہ کہتے ہیں کہ امی ہاتھوں میں درد ہو رہی ہے، ٹھنڈ لگ رہی ہے، آپ کو کیسا محسوس ہوتا ہے؟ بہت درد ہوتا ہے مجھے بہت درد ہوتا ہے، اس لیے کہ میں بچوں کو پھر حوصلہ دیتی ہوں، ان کے سامنے دل بھی تھوڑا نہیں کر سکتی، کیونکہ اس لیے کہ بچوں کو نہیں، اس ماں کا سہارا ہے۔ ناظرین فیل کریں، محسوس کریں، اگر آپ ماں کو یہ ویڈیو دیکھ رہی ہے، ایک ماں اس کا بچہ ٹھٹھرتی سردی میں یہ کہا کہ امی مجھے سردی لگ رہی ہے، لیکن ماں صرف غربت کے عالم میں اس کو یہ دلاسا دے دے کہ بچے کچھ نہیں ہوتا، یہ ہمارا وقت ہے، گزر جائے گا۔ صرف 1 لاکھ روپے کی خاطر یہ خاتون آج ان کی میں کہتا ہوں کہ بندی بنی ہوئی ہے۔ 1 لاکھ کی خاطر وہ ان سے زبردستی پٹھے پر کام کروا رہے ہیں، اور 4 بچوں کے ہمراہ یہ صرف روزانہ 300 سے 400 روپیہ کما سکتی ہیں، کما پاتی ہیں، جس سے یہ اپنے گھر کا نظام چلا رہی ہیں، بجائے اس کے کہ ان کا قرض اترے، بجائے اس کے کہ ان کا قرض جو ان کے سر سے کم ہو۔ میرے خیال سے قرض چڑھ رہا ہوگا، کم تو نہیں ہو سکتا، 300 روپے میں کیسے گزارا ہوتا ہوگا؟ چڑھا ہوگا لیکن لاکھ سے کم نہیں ہوا، مجھے یہ امید ہے کہ لاکھ سے کم نہیں ہوا، چڑھا ہوگا۔ رہتی آپ کہاں پہ ہیں؟ گھر اپنا ہے، کرایہ کا ہے کہ بھٹے پہ رہتی ہیں؟ کہاں رہتی ہیں؟ بس بٹھے میں رہتے ہیں، اور جی یہ ادھر مکان ہے ہمارا، ایک چھوٹا سا مکان ہے، کبھی ادھر آ جاتی ہوں، لیکن جو بٹھے کے لوگ ہیں نا، وہ آدمی لوگ ہیں، اکیلی عورت کو دیکھے تو وہ بدتمیزی بھی پیش کرتے ہیں، بہت بدتمیزی پیش کرتے ہیں۔ مثلاً کیسے کوئی غلط حرکت کرتے ہیں؟ غلط حرکت کا ہم کرنے تو نہیں دیتے، لیکن وہ کوشش کرتے رہتے ہیں کہ آخر کار اکیلی عورت کیا کر سکتی ہے؟ یعنی کہ بٹھے پر آپ اکیلی ہوں یا اکیلی عورت ہو تو اس کے ساتھ وہ یعنی کہ غلط کام کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں؟ جو کام کرتے ہیں۔ آج کل کا ماحول جو ہے نا، وہ عورت کا رہنا بہت مشکل ہو گیا۔ اچھا، اگر کوئی اللہ کا نیک بندہ دیکھنے والا ہماری ویڈیو دیکھ کے رابطہ کرے، آپ کا قرض اتار دے، آپ کی ہیلپ کرے، آپ کے بچوں کے سر پر ہاتھ رکھے، اس کا سہارا لے لیں گی؟ ایسا اللہ کا نیک بندہ ہو جو میری اور میرے بچوں کی مدد کرے تو ہم انہیں دعائیں دیں گے، دعاؤں کے سوا تو ہم غریب کیا دے سکتے ہیں۔ بے شک اس بات میں کوئی شک نہیں ہے، اگر اللہ کا نیک بندہ یہ ویڈیو دیکھنے والا آپ کے بچوں کے سر پر ہاتھ رکھتا ہے، یتیم بچے ہیں، آپ کو سہارا دیتا ہے، آپ سہارا لے لیں گے؟ جی ٹھیک ہے، سہارا لے لوں گی۔ اگر کوئی بغیرت انسان نہ ہو، کوئی ایسی بغیرتی نہ کرے تو ضرور، کیوں نہیں، اچھا ہو، نیک ہو، وہ اس فیلنگ کو سمجھتا ہو، کسی کے درد کو سمجھتا ہو، اس لیے تو ہم تو حاضر ہیں، اس لیے بھی۔ ناظرین اگر کوئی اللہ کا نیک بندہ سینے میں اللہ کے بندوں کے لیے درد رکھنے والا کوئی نیکی کرنے کے لیے اگر کوئی رابطہ کر سکتا ہے تو انشاءاللہ اسکرین پر نمبر شو ہو رہا ہے، آپ رابطہ کریں۔ یہ خاتون بٹھے پر کام کرتی ہیں، سردی کے دن ہے، اور 1 منٹ کے لیے امیجن کریں کہ خاتون کس طرح کتنی مشکل سے کام کرتی ہوں گی۔ جب ان کا شوہر فوت ہوا تو انہوں نے اس کی تدفین کے لیے
انہوں نے اس کی تدفین کے لیے بھٹے سے قرض لیا اور قرض لے کے ان کی تدفین کی، اور وہ قرض آج بھی ان کے سر پر چڑھا ہوا ہے، یعنی کہ وہ قرض آج بھی یہ اتار نہیں۔ 1,00,000 روپیہ قرض ہے، اگر اللہ کا نیک بندہ ان کا قرض اتار سکتا ہے یا کسی قسم کی کوئی امداد کر سکتا ہے، ان کے بچوں کے سر پر ہاتھ رکھ سکتا ہے، تو اسکرین پر شو ہونے والے نمبر پر رابطہ کر سکتا ہے۔ اگر اللہ کا نیک بندہ ان کے سر پر ہاتھ رکھ سکتا ہے، ان کے بچوں کی ذمہ داری اٹھا سکتا ہے، یا ان کا قرض ان کے سر پہ ہاتھ رکھ سکتا ہے، ان کے ساتھ حلالی رشتہ قائم کر سکتا ہے، یا ان کا قرض اتار سکتا ہے، تو اسکرین پر شو ہونے والے نمبر پر رابطہ کر سکتا ہے۔ دیکھتے رہیے ایمن پوائنٹ، اللہ نگہبان۔